اس شعر کا سحر میں اس کو مجھے اوپر سے ٹوٹتا نہیں ہے، اور وہ شعر یہ ہے کہ عشق بارے دیگر ہوا ہی نہیں، دل لگایا تھا دل لگا ہی نہیں، ایک سے لوگ ایک سی باتیں، گھر بدلنے کا فائدہ ہی نہیں۔ اور شعر یہ سنانا تھا کہ ورنہ سقراط مر گیا ہوتا، اس پیالے میں زہر تھا ہی نہیں۔ جناب لیاقت علی عاصم صاحب کے اشعار، اور اب میں دعوت دوں گا جناب ترنم صاحبہ کو تشریف لائیں اور اپنے کلام سنوا دیں۔ آپ السلام علیکم، بہت بہت شکریہ، اجازت ہو تو کچھ کوشش پیش خدمت۔ تو نے ایک بات کہی لاکھ فسانے نکلے، تو نے ایک بات کہی لاکھ فسانے نکلے، دل نے پھر ساز چرانے نکلے۔ گمراہ کر کے چل دینا جن کا شیوا رہا صدا، گمراہ کر کے چل دینا جن کا شیوا رہا صدا، ہائے اب وہی ہمیں راہ دکھانے نکلے۔ اپنی پامالی کا احساس ہوا تب ہم کو، اپنی پامالی کا احساس ہوا تب ہم کو، زندگی ہم جو تیرا قرض چکانے نکلے۔ اپنی پامالی کا احساس ہوا تب ہم کو، زندگی ہم جو تیرا قرض چکانے نکلے۔ تمام عمر جو پلکوں پہ سجا رکھے تھے، تمام عمر جو پلکوں پہ سجا رکھے تھے، وقت آخر وہی خواب سرہانے نکلے۔ تعقب نور میں جب شمے جل بجھی ساری، تعقب نور میں جب شمے جل بجھی ساری، ہو کے مجبور لو ہم دل ہی جلانے نکلے۔ تو نے ایک بات کہی لاکھ فسانے نکلے، دل نے پھر ساز چھیڑا کتنے ترانے نکلے۔ بہت شکریہ۔